ایکچولی میں نے وہ پروجیکٹ کیوں سائن کیا ان آل آنیسٹی، اس کا ریزن یہ تھا کہ اٹ واز آن اے ویری امپورٹنٹ، ایک ہماری سوشل ایشو ہے جو کہ الیگل امیگریشن ہے. تو بے شک جو کہانی تھی وہ زاہد احمد کی تھی، لیکن بائی بینگ پارٹ آف دیٹ مجھے لگا کہ میں وہ میسج ایک اچھے طریقے سے میں لوگوں تک پہنچا سکتی ہوں. لیکن ہیرا کا جو رول تھا وہ اتنا بھی وہ نہیں تھا، کیونکہ اس میں دیکھیں، اگر آپ دیکھیں اس کے جنکچرس تھے جس پہ وہ پڑھنا چاہتی ہے اس کی، اور اس کو کچلا جاتا ہے کہ نہیں، اس کی ساس کہتی تم نے نہیں پڑھنا. تو آئی فیل کہ ان چیزوں پہ رائٹرز جو ہیں وہ امپروو کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہم لوگ زیادہ تر سیریل دیکھتے ہیں اس میں ایک دو ایکسیپشن ہیں کہ بھائی آپ کے کچھ ایشو بیسڈ سیریل بھی ہیں، لیکن زیادہ تر میں یہ ہوتا ہے کہ جو روایتی لڑکی ہوتی ہے نا، جو سب کا کہنا مانتی ہے، جو اپنے ماں باپ کا بھی خیال رکھتی ہے، گھر بھی چلا سکتی ہے، یا وہ تو اینڈ میں اس کا بڑا اچھا اختتام ہوتا ہے، لیکن ذرا سی بھی ایمبیشن رکھنے والی لڑکی کا اینڈ جو ہے وہ اختتام جو ہے وہ ہمیشہ برا ہوتا ہے. آئی فیل کہ بے شک یہ چیزیں لکھی جا رہی ہیں، لیکن جو ہی ہم لوگ چینج لائیں گے تو اس کی پہلے تو آڈینس ریجیکٹ کرے گی، لیکن اگر آپ ان کو دے ہی وہی رہے ہو تو پھر ان کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، اور اگر نہیں کرتے تو دین دی اونس از آن دا پروڈیوسرز کہ وہ ایسا کانٹینٹ لے کے آئے جس سے پورا معاشرہ بدلے، ایک پازیٹیوٹی کی طرف، ایک اکوالٹی کی طرف. آپ نے ایک بہت انٹرسٹنگ بات کہی کہ آڈینس کو آپ جو دکھاتے رہیں گے وہ دیکھتے رہیں گے، تو آڈینس کو ریجیکٹ کرنا ہوگا کہ نہیں ہم اس طرح کی کہانیاں نہیں دیکھیں گے. ایز این ایکٹر آپ نے کبھی یہ کیا ہے کہ آپ نے کوئی اسکرپٹ اس لیے ریجیکٹ کی ہو کہ وہ بہت ریگریسو تھی، وہ بہت ہی روایتی تھی؟ جی میں نے دلدل کے بعد آئی ایم آف اسکرین فرام دا اسمال ٹیلی ویژن، فرام اسمال اسکرین، بیکاز جو اسکرپٹس میری طرف آ رہے تھے وہ اگین ریگریسو تھے، اور میں اپنے پرنسپلس کو میں کمپرومائز نہیں کر سکتی. تو جب تک مجھے میرے مطلب کی اسکرپٹ نہیں ملے گی، آئی ڈونٹ تھنک آئی کین کم بیک آن اسکرین اینڈ پلے اے کیریکٹر ٹروتھفلی. تو میں نے ابھی ایک شیر دل فلم میں نے کام کیا تھا اس سال جو نکلی تھی. آنیسٹلی آئی وازنٹ کنوینسڈ بائی دا کیریکٹر، اور مجھے لگا کہ کیونکہ میں نے تو ایئر فورس کے فلم کے نام پر میں نے سائن کی تھی، تو آئی واز ایکچولی افینڈڈ جب وہ فلم نکلی ہے کہ مطلب یہ کیا رول ہے، آپ ایک عورت کو شو پیس بنا کے آپ پیش کر رہے ہیں. پاکستان کی جو انڈسٹری ہے، ڈراما انڈسٹری جو اتنی مقبول ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اس کا ایک لیول بھی ہے، وہ ایک کہانیوں کے اعتبار سے دیکھ لیجئے آپ، اور پروڈکشن بھی بہت اچھا ہے. فلموں میں وہ چیز آپ کو نظر آ رہی ہے؟ فلم انڈسٹری اس لیول کی آپ کو لگتا ہے کہ ابھر پا رہی ہے؟ ابھی آپ پاکستانی سینما کو انٹرنیشنل لیول سے کمپیئر نہیں کر سکتے. اس کا ریزن یہ ہے کہ ایک تو جو سٹوریز ہیں وہ تھوڑی ویک ہیں میرے اوپینین میں. مجھے جانان کی سٹوری بہت اچھی لگی تھی، اٹ واز فیمیل سینٹرک، اٹ ہیڈ میننگ ٹو اٹ، اس میں سوشل ایشوز تھے جو کہ ایڈریس کیے گئے تھے. آئی لو دیٹ فلم، اٹس کلوز ٹو مائی ہارٹ، اور میں نے دل سے پلے کیا اس کو، اور آپ اس کا ریزلٹ بھی دیکھ لیں، اٹ ڈڈ سو ویل. تو کمی کہاں ہے؟ کمی یہ کہ ہم لوگ ایک ایسی چیز کو کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں ہماری شاید ایکسپرٹیز نہیں ہے، اور اس میں ہم مار کھا رہے ہیں. کیا آپ بالی ووڈ کی بات کر رہی ہیں؟ ناٹ جسٹ بالی ووڈ، کسی بھی چیز کی اگر آپ کاپی کریں گے اینڈ اف اٹس ناٹ اوتھینٹک تو وہ چیز آپ کو کاپی ہی نظر آئے گی. اگر ایک چیز اوریجنل ہے تو وہ اوریجنل ہی نظر آئے گی نا. تو اٹس ناٹ گریٹ بینگ اے فرسٹ کاپی فار سم تھنگ دیٹس ریئل، سو وائی ناٹ، مطلب پلیجرائز نہ کریں، لیٹس میک آر اون اسٹف. آئی تھنک کہ جتنی بھی میں نے دیکھا ہے فیمیل سینٹرک موویز ہیں، دے ڈو ریئلی ویل. آپ نے دیکھا ہے، مطلب بن روئی ڈڈ ویل، اس میں ہماری مائرہ خان تھی، شی واز لیڈنگ دیٹ، ان جنان آئی واز لیڈنگ، اٹ واز فیمیل سینٹرک. اسٹوریز نیڈ ٹو بی اسٹرانگ، کیونکہ ٹھیک ہے ایک کمرشل ویلیو ہوتی ہے، آپ گانے وغیرہ ڈال دیں پیچھے، بے شک ٹھیک ہے، لیکن ان کو ایک اپنے ود ان یور کلچرل پیرامیٹرس اور اپنی جو ریئلزم کے ساتھ اس کو پیش کریں، تو آئی تھنک اس کی ایکسیپٹیبلٹی بہت ہوگی.